وتر کی نماز کی آخری رکعت پڑھتے ہوئے فجر کا وقت داخل ہو گیا، یہ وتر ادا ہو گئے یا پھر قضا لوٹانی ہوگی؟ جی وتر تو صحیح ہو گئے، البتہ اس کو ادا کہیں گے یا قضا کہیں گے تو اس میں چار اقوال ہیں۔ پہلا قول یہ ہے کہ اگر تکبیرہ تحریمہ وقت کے اندر کہی گئی تو یہ ادا ہے ورنہ یہ قضا ہوگی۔ دوسرا قول یہ ہے کہ پہلی جو رکعت ہے اگر یہ وقت کے اندر ادا کر لی گئی تو یہ ادا ہے، اور اگر پہلی رکعت مکمل طور پر وقت میں ادا نہیں کی گئی تو پھر یہ قضا ہوگی۔ اور تیسرا قول یہ ہے کہ جو حصہ وقت میں ادا کیا وہ ادا کہلائے گا، اور جو حصہ بعد میں ادا کیا وقت کے ختم ہونے کے بعد وہ حصہ قضا کہلائے گا۔ صحیح۔ اور چوتھا قول یہ ہے کہ اس کو قضا ہی کہیں گے۔ تو علامہ شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ کے اسلوب سے معلوم ہوتا ہے کہ جو تیسرا قول ہے کہ یعنی جو حصہ وقت کے اندر ادا کیا ہے وہ ادا ہے، اور جو حصہ وقت کے بعد ادا کیا ہے وہ قضا ہے، تو یہ قول زیادہ راجع ہے۔ بہرحال وتر کی نماز ادا ہو گئی، باقی اس میں اختلاف ہے کہ ادا کہیں یا قضا کہیں۔ ٹھیک۔